فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. واشروم میں بسم اللہ پڑھنا کیسا ہے اور کیا وضو کے لیے سطر ڈھکنا ضروری ہے؟ نہیں، وضو کرنے کے لیے سطر کا ڈھکنا ضروری نہیں ہے. اگر سطر کھلا ہوا ہے اور ہم نے وضو بنا لیا ہے اور ہمارا ہاتھ ہمارے شرمگاہ پر بغیر کسی حائل اور آڑ کے اس سے ٹچ نہیں ہوا ہے تو ہمارا وضو برقرار ہے، وضو صحیح ہے. اور واش روم میں اگر کوئی شخص جا کر کے وضو بناتا ہے تو بسم اللہ پڑھے گا، بسم اللہ پڑھے گا یعنی دعا پڑھے گا، وضو سے پہلے کی بھی دعا، وضو کے بعد کی بھی دعا، ساری دعائیں پڑھے گا. واش روم میں دعاؤں کے پڑھنے سے ممانعت نہیں ہے. بیت الخلاء، بیت الخلاء اس کے اندر بھی اگر کوئی شخص جا کر کے اگر دعائیں نہیں پڑھا ہے تو بیٹھنے سے پہلے پڑھ لے، بیٹھنے سے پہلے یعنی اپنا سطر کھولنے سے پہلے کیا کر لے، کیا پڑھ لے، کون سی دعا؟ جی بسم اللہ اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. کب پڑھ لے؟ سیٹ پر کھڑا ہے، سیٹ پر کھڑا ہے، ابھی سطر نہیں کھولا ہے، پڑھ لے، اس کے بعد بیٹھے تاکہ شیطان کے شر سے اپنے آپ کو بچا سکے. کیا اس جگہ دعا پڑھے گا؟ اس جگہ دعا پڑھے گا؟ کیا ہے اس جگہ میں؟ اگر ہمیں کچھ نجاست نظر آ رہی ہے تو پانی ڈال دیں تاکہ وہ بہہ جائے. غلاظت اگر ہمیں نظر آ رہی ہے تو پانی ڈال دیں. پانی ڈال دیے تو جگہ کیا ہو گئی؟ پاک ہو گئی. اور اگر بستر پر بچے نے پیشاب کر دیا ہو تو وہاں دعا نہیں پڑھ سکتے؟ اگر وہ نجیس ہے تو کر نہیں دیتے ہیں بچے رات میں، تو آنکھ جب کھلے تو دعا نہ پڑھیں ہم؟ جسے کپڑے میں لگ گئے، خاص طور سے اس کی ماں کے کپڑے پر پیشاب کر دی، اور بچیوں کا پیشاب تو بچپن ہی سے ناپاک ہے، تو ماں جو اسے لے کر کے لیٹتی ہے تو پیشاب سے لت پت، تو کیا رات میں وہ دعائیں نہ پڑھے؟ اگر نجاست کی وجہ سے یہ ممانعت ہو تب تو معاملہ بہت ٹیڑھا ہے، دعاؤں کا سلسلہ ہی رک جائے گا. دیکھیے کچھ چیزیں ہیں کہ ہم اسے انجانے میں یا غیر شعوری طور پر کچھ غلط کر جاتے ہیں، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ایسا کر کے غلطی کرتے ہیں، حالانکہ ویسا کر کے نہیں، ویسا چھوڑ کر کے غلطی کرتے ہیں، کر کے نہیں. اب آپ سوچیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کیا اس طرح کے واش روم تھے؟ نہیں تھے. کیا کرتے تھے وہ لوگ؟ میدان میں جاتے تھے. تو دعا کہاں پڑھیں گے؟ یا گھر سے نکلنے کے بعد، یا جس چوہدی کے اندر سوچنا ہے کہ یہاں ہم کو کرنا ہے، اس چوہدی میں پیر جب بایاں پیر آگے بڑھائیں تو شروع کر دیں دعا پڑھنا. مثال کے طور پر یہ علاقہ ہے جہاں ہم بیٹھنا چاہتے ہیں، اس سے پہلے کہ اس علاقے میں ہمارا پیر جائے دعا پڑھ لیں، ایسے ہی ہے؟ ایسا نہیں ہے. جہاں بیٹھنا ہے اس انسان کو بیٹھنے سے پہلے، سطر کھولنے سے پہلے کیا کر لے، وہ دعا پڑھ کے بیٹھ جائے، دعا پڑھ کر کے بیٹھ جائے. اور اگر کسی اور نے آپ سے پہلے وہاں وہ کام کر لیا ہو تو نہیں سمجھا. پانی کیسے ڈالیں گے؟ آپ انڈین نہیں ہیں کیا؟ انڈیا کے مختلف شہروں کے اندر اگر آپ چل کر کے دیکھیں یا بہت سے دیہاتوں میں، تو آپ کے لیے فریش جگہ نہیں ملے گی جہاں جا کر کے آپ اکیلے وہاں
हाजत अपनी पूरी करके आए वहाँ कोई आपका शरीक ना हो, ऐसा नहीं है। वहाँ बहुत सारे लोग आप जैसे मेहमान होते हैं और अपनी ज़रूरतें पूरी करते हैं, तो क्या ऐसी जगहों पर हम जाएं तो दुआ ना पढ़ें, क्योंकि पहले से किसी ने अपनी हाजत पूरी की हुई है? दुआ पढ़ेंगे गरचे वहाँ वो गलाजत मौजूद है। शहरों में, बहुत सारे शहरों में आप देखेंगे इस तरह की गंदगियाँ बहुत हैं, ख़ास तौर से जहाँ इस तरह की हमामात वगैरह का इंतज़ाम नहीं है, लोग बाहर निकल जाते हैं, कितने लोग पटरियों के आसपास घूमते रहते हैं। तो उनके लिए और सब के लिए मसला एक है, और वो क्या है, सतर खोलने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें और उसके बाद अऊज़ु अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस पढ़ें, कोई हरज की बात नहीं। आप दुआ हमाम के अंदर, वाशरूम में जाने के वक्त, वाशरूम से निकलने के वक्त आप पढ़ें नॉर्मल और फितरी अंदाज में, कोई हरज नहीं है। ये वो जगह नहीं है जहाँ अल्लाह को याद कर सकें, दुआएं ना पढ़ सकें। हाँ, इस तरह की जगह ख़ास नहीं है इबादत के लिए, ये जगह इबादत के लिए ख़ास नहीं की गई हैं, इबादत के लिए पाक साफ जगहों को ख़ास किया गया, जहाँ किसी तरह की कोई गंदगी और कोई बदबू और कोई ऐसी चीज़ ना हो, वो इबादतों के लिए ख़ास है। लेकिन अल्लाह का नाम हर जगह ज़िंदा रखें, जहाँ भी इंसान अपनी ये ज़रूरतें पूरी कर रहा हो।